السلام علیکم عزیز ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد خلیل الزماں آپ کا ایم کی ڈی چینل میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، آج کی خبر کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ تمام سے گزارش کروں گا کہ ضرور آپ اپنی رائے کمنٹ باکس کے ذریعے دے۔ حیدرآباد کے قدیم ہوٹل علی کیفے ڈبل پرا کے آپ منظر ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، جس میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 3-3 فٹ تک پانی داخل ہو چکا ہے۔ واضح رہے کہ سوشل میڈیا پہ خصوصاً پرانے شہر کو ٹارگٹ کر کے کچھ خبروں کو پھیلایا جاتا ہے۔ کیا حیدرآباد میں صرف اور صرف پرانے شہر میں بارش ہو رہی ہے؟ کیا بارش سے تباہی صرف پرانے شہر میں ہو رہی ہے، کیا نئے شہر میں نہیں؟ واضح رہے کہ کل رات میں شیوا گنگا تھیٹر پر جس طریقے سے دیوار کے منہدم ہونا اور تھیٹر میں پانی گھسنے کے بعد 50 سے 100 گاڑیوں کا نقصان ہوا اور کئی گھروں میں بارش کا پانی گھس گیا، واضح رہے کہ یہ پرانے شہر میں نہیں آتا۔ اسی طریقے سے مسلم باغ اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقہ جات جو کہ امبر پیٹ حلقے میں آتے ہیں، اس میں بھی اسی طریقے کے منظرات دیکھنے میں آئے جو آپ اپنے ٹی وی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جو کہ پرانے شہر میں نہیں آتے۔ اسی طریقے سے یوسف گڑا، لالا گڑا اور حیدرآباد کے جوبلی ہلز وغیرہ وغیرہ کے منظرات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر کیوں صرف اور صرف پرانے شہر کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے؟ آپ ضرور اپنی رائے کمنٹ باکس کے ذریعے دیں، اور ہماری صحافت کی مدد افزائی کے لیے ہمارے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ میں فخر کرتا ہوں کہ میں پرانے شہر حیدرآباد کے علاقے میں رہتا ہوں، اور مجھے اس بات کا بے حد فخر اور غرور ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت لوں گا، اپنی ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔